السلام علیکم جی, میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل. اچھا جی, ابھی آپ لوگ میرے سامنے گودڑی دیکھ رہے ہیں جی, کورین گودڑی ہے, 80 kg کا بنڈل ہے, سیسن کمپنی ہے. اچھا, اس کی ویڈیو میں نے کچھ ٹائم پہلے ڈالی تھی, دوبارہ ویڈیو اس لیے ڈال رہا ہوں اس کی, یہ ہم نے بہت سارے کسٹمروں کو مال بھیجا ہے, ٹھیک ہے. ایک ہمارے جو ہے وہ بکھر کے کسٹمر ہیں, انہوں نے ایک بنڈل اس کا اور ایک دوسری گودڑی کا منگایا تھا, تو یہ مال جب ان کے پاس گیا ہے تو اس کے انہوں نے دوبارہ دو بنڈل منگایا اور انہوں نے کہا ہے کہ جی اس میں سے بہت اچھا مال نکلا ہے, تو دوبارہ اپڈیٹ. اور مال کی آپ لوگ کنڈیشن ذرا دیکھیں, اچھا صاف ستھرا اسٹاک ہے, اور یہ ہے کہ یہ چیک بھی ہوا ہوا ہے, جس کسٹمر کو گیا ہے اس نے کھولا ہے مال, دوبارہ دو بنڈل منگوائے ہیں, ایک اور کمپنی بھیجی تھی وہ مال تھوڑا سا ان کا نارمل مال نکلا تھا, تو انہوں نے کہا کہ اسی کمپنی کے دو بنڈل بھیجنے ہیں, بکھر یہ مال ہمارا گیا تھا. اچھا, ابھی یہ اسٹاک بہت زیادہ نہیں ہے, تقریباً آپ لوگ یہ سمجھ لیں 50-60 بنڈل ہیں. اب یہ ہے کہ یہ بکتے جا رہے ہیں, مطلب آپ لوگ یہ سمجھ لیں روز ایک دو بنڈل جو ہے وہ جا رہے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے یہ پھر ختم ہو جائے گا اسٹاک, پھر نیا اسٹاک جو آتا ہے وہ نئے ریٹ سے آتا ہے. تو جس نے بھی اس کا آرڈر کرنا ہے, اسکرین پر واٹس اپ نمبر موجود ہے, اچھا کلرفل اسٹاک ہے یہ. اچھا, میں کوشش کرتا ہوں کہ ایک بنڈل کی آپ کو تھوڑا سا دکھا دیتا ہوں, اور یہ تھوڑا سا کھینچنا ہے. اچھا جی, یہ دیکھیں, یہ مال دیکھیں آپ کو, یہ دیکھیں پرنٹ والا ہے, یہ پرنٹ والا ہے, ٹھیک ہے. سارا یہ رنگین مال ہے, کلرفل اسٹاک ہے, ٹھیک ہے, یہ ذرا آپ لوگ چیک کریں. تو جس نے بھی آرڈر کرنا ہے, اسکرین پر واٹس اپ نمبر موجود ہے, اس پر آپ لوگ رابطہ کر لیں. پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے میزان بینک, یو بی ایل بینک, ایزی پیسہ اور جیز کیش کے تھرو. پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے. تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے. پورے پاکستان کے کسی بھی شہر سے آپ لوگ آرڈر کرنا چاہتے ہیں, بآسانی اپنا آرڈر نوٹ کروا سکتے ہیں.